और आखिरी चंद मिनट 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 इनके लिए लेना चाहता हूं जज्बा हो तो दिखलाइएगा कि हम मुसलमान हैं और जरूर पढूंगा सुनिएगा कि ये मेरी कौम के हुक्मरां भी सुने मेरी उजड़ी हुई नास्ता भी सुने जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं सारी दुनिया के वो रहनुमा भी सुने सिर्फ میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں نعرہ تکبیر اسلام اسلام اسرائیل فلسطین زندہ باد فلسطین اسرائیل نعرہ تکبیر آئیے مل کر اظہار کیجئے میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں آئے تھے میرے گھر آئے تھے دشمنوں کو نظر آئے تھے آئے تھے میرے گھر دل آئے تھے دشمنوں کو بھی تنہا نظر آئے تھے اونٹ پر میری اس سر زمین پر عمر آئے تھے گلی گلی نگر نگر عمر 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 گلی گلی نگر نگر عمر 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 جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک زخمی زخمی میں وہ ایک شاہین ہوں میں فلسطین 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 ہوں میں